शादी का फंक्शन शाम 6 बजे होना था। तब तक सब कज़न्स आते जा रहे थे। ईसा इन सबको देखकर इन पर रश करता था। इसके दिल में छुपी एक हसरत थी जो इन कज़न्स की मोहब्बत ने इसे शिद्दत से याद दिलाई थी। आज इसे यकीन हो गया था कि कज़न्स के बगैर लाइफ कितनी बोरिंग होती है। सब लोग चर्च जाने के लिए निकल रहे थे। हाइका अपने कुछ कज़न्स के साथ बाहर निकल रही थी। ईसा की अचानक इस पर नज़र पड़ी तो इसे देखता ही रह गया। वो अपने वाइट ब्राइडल गाउन में परी ही लग रही थी। इसने आज से पहले कभी इतनी प्यारी दुल्हन नहीं देखी थी। आहिस्ता आहिस्ता सब लोग रवाना हो रहे थे, सवाए स्टेफनस, मार्गरेट, नायका और ईसा के। इन चारों को एक साथ एक ही गाड़ी में जाना था। स्टेफनस और ईसा डिनर सूट में बहुत वजीह लग रहे थे। ये लड़कियां भी न कितना वक्त लगाती हैं तैयार होने में, स्टेफनस बेजारी से बोला। वो दोनों नायका और मार्गरेट का इंतजार कर रहे थे। अगर इनको पता जाए कि मेकअप के कितने बड़े बड़े नुकसानात हैं तो मेकअप को कभी भी हाथ न लगाएं। ईसा ने जीने उतरते नायका की जानिब देखते हुए कहा, अच्छा तो सबसे बड़ा नुकसान क्या हो सकता है? बकौल मोहम्मद ईसा अली के। नायका इसके सामने खड़ी पूछने लगी, मैंने एक किताब में पढ़ा था कि एक औरत ने इतना मेकअप किया कि मेकअप के नीचे ही दब के मर गई। ईसा ने बहुत संजीद सी कहा, जिस पर स्टेफनस और मार्गरेट का कहकहा बुलंद हुआ। वो दोनों भी इससे कुछ कम नहीं लग रही थी। बिलाशुबा वो दोनों बहुत प्यारी थीं। चारों गाड़ी में बैठ चुके थे। स्टेफनस ड्राइव कर रहा था, फ्रंट सीट पर ईसा और वो दोनों पीछे बैठी थीं। सारे रास्ते नायका मिरर से ईसा की आंखों को ही देखती आई थी, लेकिन ईसा इस बात से लाइन था तो वो जब पता चला जब गाड़ी चर्च के बाहर रुकी और ईसा की अचानक नजर मिरर से होती नायका पर जा पड़ी। नायका इसकी आंखों में देख के झिंझिलाई। ईसा हैरान था कि नायका ने अभी तक इसे सुकून से कैसे रहने दिया। ईसा सबसे मिल चुका था, मगर घुल मिल चुका था सब में, लेकिन एक नायका ही थी जो इससे अभी तक नजरें चुराती रही थी। ओह ईसा, तुम भी ना। गाड़ी से उतरते ही ईसा मुंह में बड़बड़ाया। स्टेफनस और मार्गरेट के नाम हाइका के ब्राइडल गाउन में सब देखकर भी इसने ये नहीं सोचा कि ये सब क्रिश्चियन हैं, लेकिन चर्च देखकर इसे यकीन हो गया था। वो चारों एक साथ अंदर दाखिल हुए। कुछ देर बाद निकाह शुरू हो चुका था। माहौल एकदम पुरसकून हो गया था। अब चर्च में सिर्फ फादर की आवाज़ गूंज रही थी, बाकी सब खामोश थे। ईसा बहुत दिलचस्पी से ये सब देख रहा था। निकाह के बाद सब इस खूबसूरत से कपल को मुबारकबाद कह रहे थे। इस दौरान ईसा खामोश खड़ा इन सबको देख रहा था और सोबान अभी इसको मशकूक नज़रों से देख रहा था। रुखसती से कुछ देर पहले मुईस साहब ने शिरकत की थी। वो अजीम साहब से लेट आने के लिए माजरत कर चुके थे। हाँ भाई, कैसा रहा आज का दिन और शादी कैसी गुजरी? मुईस साहब ने ईसा के कंधे पर हाथ रखकर मुस्कुराते पूछा। दिन तो बहुत अच्छा गुजरा। यहाँ सब मेरे दोस्त बन गए हैं और शादी भी बहुत अच्छी लगी, लेकिन पापा मुझे बस इनके लिए म्यूजिक की समझ नहीं आई, ईसा ने पुरजोश अंदाज में कहा। इनका ये बहुत स्पेशल साज होता है, तुम्हें समझ नहीं आएगी। अच्छा, मैं अब्दुल्ला से मिलने जा रहा हूँ, हो सकता है आज इसी के यहाँ ठहरूं। मेरी वजह से वो आज लाहौर भी नहीं गया, कल मुलाकात होगी। मुईस साहब ये कहकर चले गए। क्या है इस साज को? हाँ, तुम पहली बार सुन रहे हो। मुईस साहब के जाने के बाद सोबान जो इसके पीछे खड़ा सारी गुफ्तगू सुन रहा था इसे घूरने लगा। सिंधु, तुझे भी जासूसी के सिवा और कोई काम नहीं? ईसा सर झटककर स्टेफनस की तरफ बढ़ा जो इसे अपने पास आने का इशारा कर रहा था। सोबान की नजरें इसी के ताक्कुब में थीं। सुबह फजर की अजान की आवाज़ से इसकी आंख खुली, लेकिन नींद से बोझल इसकी आंखें से उठने नहीं दे रही थी। रात को वो सब बहुत देर तक जागते रहे थे। वो खुद तो सोता रहा था, लेकिन इसका ज़मीर जैसे जाग उठा था, जो इसे बार बार कह रहा था, उठो नमाज पढ़ो। इसने आंखें मसलते हुए मोबाइल स्क्रीन पर टाइम देखा। अभी नमाज का टाइम खत्म होने में काफ़ी वक्त था। इसने अपने साथ लेटे स्टेफनस को देखा जो गहरी नींद सो रहा था। ईसा ने मोबाइल साइड टेबल पर रखा और फिर से आंखें बंद कर ली। दोबारा इसकी आवाज़ चिड़ियों की चहचहाहट से खुली, लेकिन अफसोस तब तक नमाज का टाइम खत्म हो चुका था। इसका ज़मीर इसे मलामत कर रहा था क्योंकि वो कमोबेश ही नमाज छोड़ता। स्टेफनस अभी भी गहरी नींद के मज़े लूट रहा था। इसने खुद को थोड़ा मुतमईन करने के लिए सोचा, अगर नमाज नहीं पढ़ी तो कुरान पाक ही पढ़ लेता हूँ, लेकिन वहाँ तो कुरान पाक ही मौजूद नहीं था। इसने चंद सेकंड बाद मोबाइल पे कुछ डाउनलोड पे लगाया और खुद वजू करने लगा। इसने अपने वजू से तर हाथों से मोबाइल उठाया और टेरिस की तरफ पड़ा। वहाँ बिल्कुल सकूत था। वहाँ इसे कोई नहीं देख सकता था और वहीं एक कुर्सी पे बैठ गया। वो स्टेफनस को डिस्टर्ब नहीं करना चाहता था, इसलिए वो यहाँ आ गया। सूरज की किरणें नमूदार हो रही थी। हल्की ताज़ा हवा चल रही थी। इसने मोबाइल से सूरह रहमान की तलावत शुरू की थी। इसकी आवाज़ फिजा में गूंजते ही जैसे हर चीज़ अल्लाह की हम्दो सना में मसरूर हो गई थी। अब इसकी आवाज़ पूरे घर में गूंज रही थी, कहीं ज़्यादा कहीं कम। इसकी आवाज़ में ऐसा सुरूर भरा था कि जिसने सोए हुओं को जागने पर मजबूर कर दिया था। मार्गरेट आंखें मसलते हुए कमरे से बाहर निकली और इस तरफ रुख किया जहाँ से ईसा की मीठी आवाज़ आती महसूस हो रही थी। वो नंगे पांव टेरेस तक तजस्सुस से पहुंची, जहाँ ईसा दुनिया जहान से बेखबर तलावत कुरान में गुम था। वो इसके पीछे हैरत से इसे देख रही थी, मगर वो अंदाज़ा तर्ज, वो आवाज़ इसे बहुत अच्छी लग रही थी। वो चाहकर भी इसे टोक ना सकी। इसने दिल से इसे इजाज़त नहीं दी। वो वहीं दीवार के साथ टेक लगाए बैठ गई और आंखें खुद ब खुद बंद हो गई। इसे लगा जैसे इससे मीठी और प्यारी आवाज़ इसने आज तक नहीं सुनी होगी और ना ही कभी सुन पाएगी। इसकी आवाज़ और अल्फाज मार्गरेट के दिलो दिमाग पर छा रहे थे। वो ये अल्फाज दोहराना चाहती थी, लेकिन इसे तलफ़्फ़ुज़ की समझ नहीं थी कि इनको कैसे बोले।
جیسے وہ ادائیگی کر رہا تھا وہ چاہ کر بھی اس کا مقابلہ نہ کر پاتی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ عیسیٰ تلاوت مکمل کر چکا تھا۔ وہ موبائل آف کر کے اٹھا اور پیچھے کی جانب مڑا۔ مارگریٹ ابھی بھی اس کی آواز محسوس کر رہی تھی۔ عیسیٰ اسے ایسا بیٹھتے دیکھ کر حیران ہوا کہ اس وقت یہاں کیا کر رہی ہے۔ عیسیٰ نے اسے بیدار کرنے کی کوشش کی جس پر وہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی۔ لگتا ہے آپ کو نیند میں چلنے کی عادت ہے، عیسیٰ نے اس کے ننگے پاؤں دیکھتے ہوئے کہا۔ استزادہ مسکراہٹ اس کے لبوں پر نمایاں تھی۔ نہیں، عادت تو نہیں ہے، اگر تم ہر روز یہاں ایسے کچھ پڑھو گے تو ضرور عادت ہو جائے گی، کیونکہ میں تمہاری آواز سن کر یہاں آئی تھی، مارگریٹ مسکراتے ہوئے بولی۔ اوہو، مطلب میں نے آپ کی نیند خراب کی، عیسیٰ اب ذرا نادم سے لہجے میں بول رہا تھا۔ ارے نہیں، میں نے کب ایسا کہا، بلکہ تمہاری آواز مجھے بہت اچھی لگی اس لیے سننے آ گئی۔ تمہاری آواز بہت اچھی ہے۔ مارگریٹ اس کی آواز کی تعریف کے بغیر نہ رہ سکی۔ اچھا، پھر ٹھیک ہے، لیکن آپ کو میری وجہ سے ایسی عادت نہیں پڑے گی کیونکہ آج میں واپس جا رہا ہوں، عیسیٰ نے ظاہری مسکراہٹ بکھیرتے ہوئے کہا۔ مارگریٹ اس کی بات پر افسردہ ہوئی۔ ویسے تم پڑھ کیا رہے تھے؟ مارگریٹ نے جان بوجھ کے پوچھا، حالانکہ وہ جان گئی تھی کہ وہ قرآن پڑھ رہا تھا۔ میں قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، عیسیٰ نے اس کی چمکتی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے پتا تھا، بس کنفرم کر رہی تھی۔ جیسے تم تلاوت کر رہے تھے تلفظ ایسا تھا جیسے عربی میں شاعری کر رہے ہو، مارگریٹ نے ذرا جھجکتے ہوئے کہا۔ قرآن پاک میں لکھی آیات میں ربط ایسا ہی ہے کہ پہلی بار سننے والے کو یہ شاعری ہی لگتی ہے، عیسیٰ نے مسکراتے ہوئے کہا، جس پر وہ بھی مسکرائی اور سر اسپات میں ہلایا۔ میں نائکا کو اٹھاتی پھر فریش ہو کر ہائکا کی طرف ناشتہ لے کر بھی جانا ہے، مارگریٹ کہتے ہوئے نائکا کے کمرے کی طرف بڑھ رہی تھی۔ وہ بھی اس کے پیچھے چلنے لگا۔ اسٹیفنن سیسا کو کمرے میں نہ پا کر اسے ڈھونڈتے ہوئے باہر آ چکا تھا۔ کچھ بار ان کو ناشتہ لے کر ہائکا کی طرف جانا تھا۔ ہائکا کی طرف ان تینوں کو ناشتہ لے کر جانا تھا، مگر اب عیسیٰ ان کے ساتھ تھا۔ ان کے لاکھ اصرار پر بھی وہ ساتھ جانے کے لیے راضی نہیں ہوا۔ حالانکہ وہ عظیم صاحب کی طرف سے مہمان تھا، پھر بھی وہ دوبارہ ان کی طرف ایک دفعہ بھی نہیں گیا تھا۔ اسے یہاں رہنا اچھا لگ رہا تھا۔ فائنلی مارگریٹ اور اسٹیفننس کو ناشتہ لے کر جانا پڑا اور نائکا اسٹیفننس کے کہنے پر عیسیٰ کے پاس رک گئی تاکہ وہ اکیلا بور نہ ہو۔ عیسیٰ کو ایک منٹ کے لیے بھی ان لوگوں نے اکیلا نہیں رہنے دیا۔ آفٹر آل وہ مہمان تھا۔ عیسیٰ اور نائکا ان دونوں کو گیٹ تک چھوڑنے آئے تھے اور ان کی واپسی کا انتظار کرتے ہوئے لال میں ٹہلنے لگے۔ کیا تم واقعی میں اس دن میرے لیے روئی تھی؟ عیسیٰ نے اس کے پیچھے ٹہلتے پوچھا۔ نائکا نے مڑ کے اسے دیکھا جو اسے ہی اکٹک دیکھ رہا تھا۔ نائکا کے چہرے پر ایسا تعصب تھا جیسے کسی نے اس کی کوئی چوری پکڑی ہو، لیکن جلد ہی وہ اپنے تاثرات چھپانے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ تمہارے لیے نہیں، تمہاری وجہ سے، نائکا نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا اور پھر نظریں جھکا لیں۔ میری وجہ سے؟ مگر کیوں؟ عیسیٰ نے حیرت سے پوچھا۔ آج ان دونوں کا حساب برابر کرنے کا موقع ملا تھا۔ اگر اس وقت یہ لوگ کہیں اور ہوتے تو کب سے حساب برابر کر چکے ہوتے۔ تمہاری وجہ سے اس لیے کیونکہ تمہاری وجہ سے سمیرا نے میرے ساتھ جھگڑا کیا، ورنہ مجھے کسی پاگل کتے نے نہیں کاٹا جو میں تمہارے لیے روتی۔ نائکا نے اب اس سے نظریں چرا رہی تھی۔ وہ اس کی آنکھوں میں دوبارہ ڈوب جانے کی غلطی دہرانا نہیں چاہتی تھی، اس لیے وہ اسے نظر انداز کر رہی تھی۔ عیسیٰ اس کی آنکھوں میں ندامت پھانپ کیا تھا اور جھگڑے کی وجہ سمجھ گیا تھا کہ سمیرا نے اس سے جھگڑا کیوں کیا ہوگا۔ ویسے بہتر ہوتا اگر تمہیں کوئی پاگل کتا ہی کاٹتا، عیسیٰ نے شدید لہجے میں کہا۔ وہ موضوع بدل رہا تھا، تاکہ میں تمہارے لیے روتی، سوچنا بھی نہ۔ نائکا نے منہ چڑھاتے ہوئے کہا اور لان سے ایک پھول توڑ کر اس کی خوشبو لینے لگی۔ وہ اس کے پیچھے بازو سینے پر باندھے اسے دیکھ رہا تھا۔ مجھے بھی کسی پاگل کتے نے نہیں کاٹا کہ میں میری وجہ سے کسی کو رلاؤں، وہ بھی کسی لڑکی کو، سوچنا بھی نہ، عیسیٰ نے بھی اس کے انداز میں کہا۔ اور ریلی، تو پھر کیوں ایسا کر رہے ہو؟ نائکا نے تجسس سے پوچھا۔ یہ تو تم نے بھی سنا ہی ہوگا کہ زہر کو زہر ختم کرتا ہے، عیسیٰ نے اسے انڈائریکٹلی پاگل کہا۔ نائکا کو اس کے الفاظ پہ بہت غصہ آ رہا تھا، مگر وہ ضبط کر کے۔ آفٹر آل وہ مہمان تھا۔ نائکا سر جھٹک کے بینچ پر بیٹھ کے کچھ لمحے خاموشی کے نظر ہو گئے۔ اچھا، اب میرے بارے میں زیادہ نہ سوچو ورنہ سچ میں پاگل ہو جاؤ گی۔ عیسیٰ نے بڑی سنجیدگی سے خاموشی کو توڑا۔ میں نے کب کہا میں تمہارے بارے میں سوچ رہی ہوں؟ نائکا نے سر اٹھا کر اسے دیکھا جو اب اس کے ساتھ بینچ پہ بیٹھ رہا تھا۔ تو پھر کیا سوچ رہی ہو؟ عیسیٰ نے مصنوعی سنجیدگی سے کہا۔ بس کچھ سوچ رہی تھی۔ نائکا ذرا غصے میں بولی کیونکہ اب وہ اسے جان بوجھ کر تنگ کر رہا تھا۔ ایک تو وہ اس کی وجہ سے ہائکا کی طرف بھی نہ جا سکی، اوپر سے اس کی تپا دینے والی باتیں۔ کیا؟ عیسیٰ نے پھر سے پوچھا۔ کچھ نہیں، نائکا نے بس اتنا ہی کہا اور جان چھڑانے لگی۔ تم کیوں خود کو پاگل ثابت کرنے پر تلی ہو؟ پہلے تم کہہ رہی تھی کچھ سوچ رہی ہو اور اب کہہ رہی ہو کچھ نہیں۔ خیر کوئی بات نہیں، ابھی نہ بتاؤ، میں رات کو پوچھ لوں گا، عیسیٰ نے پر اطمینان لہجے میں کہا۔ اور تمہیں کیوں ایسا لگتا ہے کہ میں رات کو اپنی سوچ تم پر ظاہر کر دوں گی؟ نائکا نے سوالیہ نظروں سے پوچھا۔ کیونکہ میں نے ایک کتاب میں پڑھا تھا کہ ایک نئی ریسرچ کے مطابق اگر لڑکیوں سے دن کے وقت کچھ پوچھا جائے تو وہ بس یہی کہتی ہیں کچھ نہیں، اور اگر وہی بات رات کے وقت پوچھے تو بہت جلد بتا دیتی ہیں، اور مجھے پورا یقین ہے تم بھی ایسے ہی کرو گی۔ عیسیٰ نے بھی ایک پھول توڑا اور نائکا کی طرف متوجہ ہوا۔ اف تم اور تمہاری فضول، صرف لڑکیوں پہ لکھی جانے والی کتابیں جہنم میں کیوں نہیں چلی جاتی؟ نائکا نے پھول بینچ پر پھینکنے کے سے انداز میں رکھا اور پیر پٹختی اندر چلی گئی۔ کیونکہ جنت میں ہم جیسی نیک چیزوں کی ضرورت ہے۔
बद दुआ देने वाली बुरी चुड़ैलों की नहीं। ईसा ने हाँक लगाई। इसकी आवाज़ सुनते ही नायका ने गुस्से से इसको मुड़कर देखा और पहले से ज्यादा तेजी से चलने लगी। ईसा इसका फूल उठाकर मुस्कुराने लगा। कुछ देर बाद मार्गरेट और स्टीफन भी आ चुके थे। वलीमे की तकरीब शाम को थी। आज सब कजन्स ने शाम को ही आना था। रश कम था। आज फिर से मार्गरेट का गिटार बजाने का मूड बन रहा था। आज वो सब लाउंज में बैठे अपने अपने मोबाइल में गुम थे कि मार्गरेट गिटार उठा लाई। स्टीफन के मना करने के बावजूद भी इसका मोबाइल जबरदस्ती ऑफ करके गिटार बजाने लगी। ईसा तो बहुत इंप्रेस हुआ, मगर स्टीफन ने तो कानों में उंगलियां ठोंस ली। वो इसे तंग करने लगा था। असल में तो वो ईसा के लिए गिटार लेकर आई थी कि इसकी सुरीली आवाज में इसे गाना सुनाए, मगर स्टीफन ने इस इसरार का मौका ही नहीं दिया। दोनों आपस में उलझ पड़े। नायका और ईसा इसको देखकर बस हंसते ही रह गए। वलीमे की तकरीब के बाद हायका को लेकर सब घर आ चुके थे। अब ईसा की वापसी का भी वक्त हो चुका था। मोईज साहब अजीम साहब के घर थे। इनसे मिलने के बाद वो ईसा को बार बार कॉल कर रहे थे वापसी के लिए। ठीक है यार, चलता हूँ, पापा बार बार कॉल कर रहे हैं, वो बाहर मेरा इंतजार कर रहे हैं, जिंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। ईसा के चेहरे पर उदासी छा गई थी। मार्गरेट और स्टेफनस भी उदास थे, क्योंकि इन 2 दिनों में भी वो बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे। जरूर अपना ख्याल रखना और हमें भूलना मत। मैं जब भी इस्लामाबाद आया तुमसे ज़रूर मिलूंगा। स्टेफनस ने इसे गले लगाया, सबको सलाम बोला और जाते हुए नायका को हाथ हिलाते हुए शरीर अंदाज में बाय बोला। वो सब इसे बाहर तक छोड़ने आए थे। इन 2 दिनों में जैसे वो 2 सदियां जी गया था। अब एक एक करके सबको जाना था और फिर से वही जिंदगी शुरू होने वाली थी जो कुछ दिन पहले थी, अपने अपने घर। मगर इसमें फ़र्क ये था कि अब एक उम्मीद वाबस्ता थी फिर से मिलने की। अब वो सब एक दूसरे से फ़ोन पर राब्ता कर सकते थे। आज हायका भी चली गई थी। घर में शोर शराबा बहुत कम था। जो बचा था अनकरीब वो भी ख़त्म होने को था। नायका, यहाँ आओ, तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है। स्टीफन ने इसका हाथ पकड़ते हुए कहा और इसे अपने पास सोफे पर बिठाया। नायका का रुख अपनी तरफ किया। मुझे भी तुमसे कुछ पूछना है, लेकिन पहले तुम बताओ क्या बात करनी है। नायका इसका चेहरा देखते हुए बोली। लेडीज फर्स्ट। स्टीफन मुस्कुराया। अच्छा, वो मैंने तुमसे ये पूछना था कि तुम मुझसे बड़े हो तो मैं तुम्हें तुम कह सकती हूँ। तुम्हें बुरा तो नहीं लगता ना? अगर तुम कहोगे तो मैं तुम्हें आप कह लिया करूंगी। नायका झिझकते हुए बोल रही थी, क्योंकि आज से पहले इसने कभी ऐसा नहीं सोचा था और शायद आज भी न कहती अगर हायका इसे यह सब न कहती। स्टीफन हैरत से इसे देख रहा था। पहले तो इसे समझ ही नहीं आई वो क्या बोले, फिर इसे इस बात पर हंसी आई। अब नायका इसे हैरत से देख रही थी। माय डियर कजन, मुझे लगता है आप पागल हो गई हैं। बताओ, क्या आज तक कभी ऐसा हुआ है कि मैंने तुम्हारी किसी बात का बुरा मनाया हो? मैं तुमसे सिर्फ 2 साल बड़ा हूँ और ये फ़र्क बहुत ज़्यादा तो नहीं, हम दोस्त भी तो हैं। मगर तुम क्यों ऐसी फजूल बातें सोचती हो? या तुमसे किसी ने कुछ कहा है? बताओ, क्यों ये सब बोल रही हो? स्टीफन इसका खामोश चेहरा देखकर फिर से मुस्कुराया था। तुम्हें मेरी कोई बुरी बात भी इसलिए बुरी नहीं लगती क्योंकि तुम खुद बहुत अच्छे हो। नायका भी मुस्कुराई। कि मेरे सवाल का जवाब नहीं, असल बात बताओ, आज अचानक ऐसा सवाल क्यों? स्टीफन से सवालिया नजरों से देख रहा था। ओहो यार, कुछ भी नहीं है, बस ऐसे ही पूछ लिया था। हायका ने कहा था कि मैं तुमसे तुम न बोला करूं। मार्गरेट भी तुम्हें भाई कहती तो बस इस वजह से, और कोई बात नहीं। नायका कहते हुए बेतकल्लुफी से नीचे इसकी टांगों के साथ टेक लगाकर बैठ गई। इसका सर स्टीफन के घुटनों पर था। यह हायका भी ना, शादी हुई नहीं कि बस बन गई बड़ी सियानी पागल। लेकिन तुम आइंदा इसकी किसी भी फजूल बात पर ध्यान नहीं दोगी, समझी? स्टीफन से गहरी सांस भरी और इसके बाल सहलाने लगा। हाँ बाबा, समझ गई। आप बताओ क्या जरूरी बात करनी थी? वो अपने घुटनों में बाजू हमाइल करते हुए बोली और मुड़ के इसे देखा। अच्छा, मेरी बात ध्यान से सुनो, जब तक मैं अपनी बात मुकम्मल न कर लूँ तब तक तुम खामोश रहोगी। कल मैं और मार्गरेट वापस जा रहे हैं। मुझे पता है तुम हमें बहुत मिस करोगी और इस बात का भी यकीन है कि तुम हमारे जाने के बाद बहुत रोगी। वो ठहर ठहर के बोल रहा था। इसे समझ नहीं आ रही थी इसे कैसे समझाए। वो भी बिल्कुल खामोश हो गई थी। देखो, मैं तुमसे बड़ा हूँ ना, तो तुम्हें मेरी बात मानना पड़ेगी। हमारी नानो भी हमसे बहुत प्यार करती हैं। उन्होंने हमेशा हमारा ख्याल रखा। अब इनकी हमारी ज़रूरत है, ऐसे में हम इन्हें अकेला नहीं छोड़ सकते। तुम्हें भी पता तो है ना, इनकी तबीयत ठीक नहीं रहती। हम हायका की शादी के लिए आए थे, सिर्फ तुम्हारे लिए आए थे। वो भी मैंने नानो से कहा था और उन्होंने हमें इजाज़त भी दे दी। अगर आज मैं तुम्हारे लिए आ सकता हूँ तो कल भी आऊँगा, ज़रूर आऊँगा। प्लीज़ बस तुम उदास मत होना। हम हमेशा से एक साथ थे, आइंदा भी साथ ही रहेंगे। हम हर रोज़ तुमसे बात किया करेंगे। मार्गरेट की स्टडी भी तो है। FSC के बाद इंशाल्लाह हमने जो सोचा था वैसा ही होगा। बस कुछ देर और इंतज़ार कर लो, प्लीज़ उदास मत हो। नहीं तो मुझे हर वक्त तुम्हारी ही फिक्र रहेगी। वादा करो तुम मेरी बात पे अमल करोगी। वो तमहीन फानते हुए अपनी बात मुकम्मल की। वो खुद भी उदास था, मगर इसे खुद से ज़्यादा नायका की फिक्र थी। वो जानता था वो किस कदर इससे मायूस थी। सबके होते हुए भी वो बहुत उदास थी इस दिनों के बाद। पहले तो नायका जैसे बस रोने ही वाली थी, क्योंकि अब तो हायका से भी बहुत कम मुलाकात होनी थी। लेकिन स्टीफन ने जैसे इसे तसल्ली दी, वो खुश भी थी, ये जानकर कि सिर्फ वही इसके लिए उदास नहीं थी, बल्कि वो दोनों भी इसके लिए उदास थे। वो वाकई में बहुत प्यार करते थे नायका से। अब वो मुतमईन से इसकी टांगों से लिपट कर बैठ गई थी। सर हिलाने पर इक्तफा किया, बोली कुछ नहीं। स्टीफन भी इसके सर पर माथा टिका के झुक गया।
جانے سے پہلے وہ نائکا کو یسوع مسیح کے نام سے ایک لاکٹ پہنا گیا تھا جس میں سلیب کا نشان بنا تھا، جو ہمیشہ اسے یہی احساس دلاتا کہ اسٹیفنس اس کے پاس ہے۔ نائکا بھی ہاسٹل چلی گئی تھی۔ آج وہ کافی دنوں بعد سمیرا سے مل رہی تھی۔ دونوں بہت خوش تھیں۔ نائکا نے اسے مارگریٹ اور اسٹیفنن کے بارے میں سب سے پہلے بتایا۔ بہت دیر تک وہ ان دونوں کے بارے میں بتاتی رہی، مگر عیسیٰ کے بارے میں وہ بتانا بھول ہی گئی تھی، یا پھر جان بوجھ کے چھپا رہی تھی کہ کہیں سمیرا اسے پھر سے تنگ نہ کرنے لگے۔ ہاں نائکا، سمیرا کی آنکھیں باہر آنے کو تھی جب اس نے نائکا کے موبائل میں عیسیٰ کی تصویر دیکھی۔ وہ کیک سیرمنی کی گرافی تھی جو اسٹیفنن نے کپل کے ساتھ ان سب کی بنائی تھی۔ کیا ہو گیا؟ کیوں ہر وقت چلاتی رہتی ہو؟ نائکا اپنی اسٹڈنگ ٹیبل پر کچھ پڑھ رہی تھی۔ اس کی چیخ سن کے اس کے پاس جا بیٹھی، جو ابھی بھی اسی تصویر کو بے یقینی سے دیکھ رہی تھی۔ یار یہ کون ہے؟ یہ کیا لگتا ہے تمہارا؟ بتاؤ۔ یہ وہی لڑکا ہے نا جو تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ یہ بھی شادی میں تمہارے ساتھ تھا؟ کہیں یہ تمہارا کوئی رشتہ دار تو نہیں، یا پھر کوئی اور چکر ہے؟ سمیرا بہت بے یقینی سے پوچھ رہی تھی۔ اسے نائکا پہ غصہ بھی آ رہا تھا کہ اس نے سب کے بارے میں بتایا، لیکن اس کا تو ذکر ہی نہیں کیا۔ ارے یار، وہ میں بتانا بھول ہی گئی تھی۔ بلکہ کیا بتاتی اس کے بارے میں؟ کوئی رشتہ دار نہیں ہے، انکل عظیم کے دوست کا بیٹا ہے، ان کی طرف سے انوائٹڈ تھا۔ نائکا نے سادگی سے کہا۔ واہ کیا بات ہے، مہمان ان کا اور تصویریں تمہارے موبائل میں، وہ بھی ایک ساتھ، واہ۔ سمیرا ہنستے ہوئے واقعی میں سے تنگ کرنے لگی تھی۔ اندھی ہو گئی ہو کیا؟ تمہیں اس تصویر میں صرف میں اور وہی نظر آئے، اور پیچھے جو اتنی پلٹون ہے وہ کیوں نہیں دکھائی دی؟ نائکا نے جھٹ سے موبائل اس کے ہاتھ سے کھینچا۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر اور کیا بات ہوئی؟ مطلب اس نے تمہیں پھر تنگ تو نہیں کیا؟ شادی سکون سے گزر گئی؟ ارے یاد آیا، تم نے اسے سوری بولا کہ نہیں؟ سمیرا اپنی ہنسی کنٹرول کر کے بول رہی تھی، لیکن آخر میں پھر سے ہنس پڑی۔ سوری کس لیے؟ بھول گئی اس دن شاپ میں اس نے کیا بولا تھا؟ بات اتنی بڑی نہیں تھی تو بس بات ختم۔ نائکا لاپرواہی سے بول رہی تھی، مگر اسے پھر سے وہ دن یاد آ گیا جو کچھ ہوا تھا اس دن۔ ویسے لڑکا ہے بہت پیارا، ویسے کم تو تمہارا کزن بھی نہیں۔ سمیرا پھر سے اس کے موبائل سے تصویریں دیکھنے لگی۔ تم باز نہیں آؤ گی، نائکا نے اسے تکیا مارتے ہوئے کہا، جس پر وہ پھر سے کہکہے لگانے لگی۔ عیسیٰ بھی کالج باقاعدگی سے جانے لگا تھا۔ موئی صاحب نے اسے کیڈٹ اسکول تو نہیں جانے دیا، مگر عیسیٰ کو اب یقین تھا کہ وہ FSC کے بعد وہ آرمی کے لیے اپلائی ضرور کرے گا، کیونکہ موئی صاحب نے اسے اس بات کا یقین دلایا تھا۔ حالانکہ وہ آرمی کے بارے میں بہت زیادہ نہیں جانتا تھا، پھر بھی یہ اس کا شوق تھا جو وہ پورا کرنا چاہتا تھا۔ یقیناً وہ ماں باپ کے بہت خوش قسمت ہوتے ہیں جو اپنے وطن کی خاطر دل و جان قربان کرنے کو تیار رہتے ہیں۔ معیز صاحب کو اس کے جذبات کی بہت قدر تو تھی، مگر وہ اپنے بیٹے کو بھی خوب جانتے تھے۔ اس کے لیے یہ سب کرنا بہت مشکل تھا۔ وہ شاید کوئی اور وجہ بھی ہو، وہ اسے اپنی نظروں کے سامنے رکھنا چاہتے تھے۔ کبھی کبھی ہر روز ملنے والے لوگ بھی اتنے خاص نہیں ہوتے جتنے زندگی میں صرف ایک بار ملنے والے لوگ خاص ہو جاتے ہیں۔ انسان تقدیر پہ تو حاوی ہو سکتا ہے، مگر قسمت پر نہیں۔ قسمت 7 سمندر پار 2 الگ وجود کو یکساں کر دیتی ہے، چاہے دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے۔ آخر لوہے قلم پر لکھا کون مٹایا بدل سکتا ہے، سوائے اس ذات کے جو ہر چیز پر قادر ہے۔ ڈھلتی شام کے آنگن میں ہر سو چہچہاتے پرندے اپنے اپنے گھروں کی طرف رواں دواں تھے۔ شام کی نیلی روشنی تاریکی میں پھیل رہی تھی۔ ہر ذی روح انسان اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھا، مگر وہ اپنے کمرے میں گہری نیند کے مزے لوٹ رہی تھی۔ کھڑکی سے آتی ہوا کی لہریں اس کے بادلوں کو چہرے پر سجا رہے تھے، جن کو چہرے سے ہٹانے کی غرض سے اس نے ہلکی سی کروٹ لی۔ مغرب کی اذان ہو رہی تھی، جس کی آواز پہ اس نے آنکھ کھولی۔ اس نے اپنے اوپر چادر کو ہٹایا اور بیڈ کے کراؤن سے ٹیک لگا کر بے خیالی سے کھڑکی کی جانب دیکھنے لگی۔ اذان مکمل ہونے کے بعد وہ اپنی زلفیں سمیٹتے ہوئے بیڈ سے اتری اور باہر چلی گئی۔ آج ہائیکا بھی کچھ دن رہنے کے لیے آئی ہوئی تھی، جو کہ کچن میں ڈنر کی تیاری میں مصروف تھی۔ سلیمان صاحب بھی آج جلدی گھر آ گئے تھے۔ وہ اس وقت لاؤنج میں بیٹھے کوئی نیوز چینل دیکھ رہے تھے۔ نائکا اس کے پاس ہوتے ہوئے باہر لان میں چلی گئی۔ باہر کا ماحول سرد ہو رہا تھا، ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ وہ اپنے بازوؤں کو سمیٹتے ہوئی لان میں پڑی ایک لکڑی کے بینچ پر جا بیٹھی۔ گیٹ تھوڑا سا کھلا ہوا تھا۔ زلفوں کے آنچل میں چہرہ چھپائے وہ وہیں ٹیک لگا کر نیم دراز ہو گئی۔ اس کی سوجی ہوئی آنکھیں بتا رہی تھی کہ جیسے اسی نے کسی کچی نیند میں جگایا ہو۔ اس وقت وہ صرف ہوا کی سرسراہٹ ہی محسوس کر پا رہی تھی۔ وہ دونوں ادھ کھلے گیٹ سے چوروں کی طرح دبے پاؤں اندر داخل ہوئے اور اس کے بالکل سامنے جا کھڑے ہوئے۔ نائکا ان کے وجود کی خوشبو بھی محسوس نہیں کر پائی۔ ایک اس کی دائیں جانب اور دوسرا اس کی بائیں جانب یوں کھڑے تھے جیسے کوئی شکاری شکار کو دیکھ کر شکار کرنے کے لیے بالکل تیار ہو۔ خوشی کی بات یہ تھی شکار باہر ہی مل گیا تھا۔ وہ دونوں اس کے کان کی لوک کی طرح جھکے اور جھکتے ہی ایسے پرزور اور خوفناک چیخ ماری کہ جیسے پورے گھر میں بوچال آ گیا ہو۔ ہائیکا کے ہاتھ سے ڈش دھرم سے نیچے گری تھی۔ اتنے سنجیدہ اور خاموش کن ماحول میں ایسے خوفناک چیخوں نے دل کی دھڑکنوں کو اس قدر تیز کر دیا تھا کہ ان کے دل باہر آنے کو تھے۔ نائکا تو اس قدر ڈر چکی تھی کہ اپنے دفاع کے لیے بھی آواز نکالنا مشکل تھا۔ وہ بری طرح سے کانپ رہی تھی۔ ہائیکا اور سلیمان صاحب چہرے کی اڑی ہوئی رنگت لیے لان تک پہنچے، جہاں مارگریٹ اور اسٹیفنن بیچاری نائکا کا اڑا ہوا چہرہ دیکھ کر اب کہکہے لگا رہے تھے۔
سلمان صاحب نے جلدی سے لائٹس آن کی۔ ان تینوں کو دیکھ کر سلمان صاحب اور ہائیکا کی جان میں جان آئی۔ ہائیکا ان کو غصے سے گھور رہی تھی۔ وہ سمجھ نہیں پائی تھی کہ ان کی اس حرکت پر ہنسے یا روئے، ان دونوں کو ایک ایک تھپڑ رسید کرے یا ان کی آمد کا جشن منائے۔ ہارٹ بیٹ ابھی بھی اسی رفتار سے چل رہی تھی اور ٹانگیں کانپ رہی تھیں۔ یقیناً وہ سب ان کے اس سرپرائز پر بہت خوش تھے۔ سلمان صاحب کو قریب آتے دیکھ کر ان دونوں نے بمشکل ہنسی پر قابو پایا اور آگے بڑھ کر ان کو ساتھ لگاتے ہوئے سلام بولا۔ ہتھے یار، تم دونوں نے تو میری جان ہی نکال دی تھی، ہائیکا مارگریٹ کے گلے لگ کر بولی۔ ہاں ہاں ہاں، جسے ڈرایا اس کی جان تو نکلی تھی اور وہ ہمارے ایم ہی نکل گئی، اسٹیفنس ہنسنے ہوئے بولا۔ اس کی بات پہ سب ہنسے۔ چلو بچوں، باقی باتیں اندر جا کے کر لینا، باہر سردی ہو رہی ہے، سلمان صاحب کہہ کر اندر چلے گئے۔ ان کے پیچھے ہائیکا بھی چل پڑی۔ وہ دونوں ابھی بھی نائکا کو دیکھ رہے تھے۔ ابھی وہ کچھ بولنے ہی والی تھی کہ ان دونوں نے پھر سے ایک زوردار چیخ اس کے کانوں میں ماری، جس پر وہ جھنجھلائی اور ہنستے ہوئے تینوں اندر چلے گئے۔ 2 سال بعد نائکا آج پھر سے بہت خوش تھی۔ کتنا انتظار کیا تھا وہ اس دن کا، آج اس کا یہ انتظار ختم ہو چکا تھا، شاید ہمیشہ کے لیے۔